घाघरा की जंग 1529 ईस्वी में लड़ी गई। ये जंग मुगल बादशाह जहीरुद्दीन बाबर की आखिरी बड़ी और फैसला कुन जंग थी। घाघरा की जंग ने यह फैसला कर दिया था कि हिंदुस्तान पर मुगलों का राज चलेगा या अफगानों का। इस जंग में जहीरुद्दीन बाबर ने महमूद लोदी को शिकस्त दी थी, जिसके साथ बहुत सारे अफगान इत्तेहादी भी शामिल थे, और साथ ही साथ महमूद लोदी को बंगाल के हाकम नुसरत शाह की भी मुकम्मल हमायत हासिल थी। लिहाजा घाघरा की जंग में बंगाल की अफवाज ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, मगर इस मौके पर मुगलों ने अफगानों को शिकस्त देकर कुछ अरसे के लिए अफगानों की कमर मुकम्मल तौर पर तोड़ कर रख दी थी। हालांकि बाद में शेर शाह सूरी ने हुमायूं को शिकस्त देकर मुगलों को भी हिंदुस्तान से बेदखल कर दिया था। पानीपत की जंग में इब्राहिम लोदी को शिकस्त देने के बाद मुगल बादशाह जहीरुद्दीन बाबर ने दिल्ली के तख्त पर कब्जा जमा लिया, मगर इस वक्त तक बाबर के कदम हिंदुस्तान में इतनी मजबूती के साथ नहीं जम पाए थे। अभी राजपूतों की ताकत हिंदुस्तान में मौजूद थी, जिससे बाबर को खतरा था। राजपूतों के पास इतनी ताकत तो मौजूद थी कि वो बाबर को हराकर हिंदुस्तान से बाहर निकाल सकते थे। सुल्तान इब्राहिम लोदी का भाई महमूद लोदी, जो दिल्ली के तख्त को बाबर से वापस लेना चाहता था, उसने पहले तो अफगान सरदारों को अपने साथ मिलाया, मगर जब उसने देखा कि वो अभी तक इस काबिल नहीं हुआ कि वो बाबर का मुकाबला कर सके, और साथ ही उसने देखा कि राजपूत भी बाबर को हिंदुस्तान से बाहर निकालने के लिए जंगी तैयारियों में मसरूफ हैं, तो उसने राणा सांगा के साथ मिलकर बाबर से लड़ने का फैसला किया। हालांकि इससे पहले राजपूत और अफगान सुल्तान एक दूसरे के खिलाफ लड़ते आ रहे थे, मगर मुगलों को हिंदुस्तान से निकालने के लिए राजपूतों और अफगानों ने इत्तेहाद कर लिया। राजपूतों और अफगानों के इत्तेहाद से बाबर के खिलाफ एक ऐसी ताकत सामने आई जिसका मुकाबला करना मौत को दावत देना था। इस लश्कर की तादाद इतनी ज्यादा थी कि बाबर की फौज और सरदार बगैर लड़े ही हिंदुस्तान छोड़ने पर आमादा हो गए, क्योंकि बाबर की हार अब यकीनी नजर आ रही थी। इन मुतहिदा अफवाज की कयादत राजपूत सरदार राणा सांगा कर रहा था, लेकिन खानवा की जंग में बाबर ने अपनी बहादुरी और जंगी हिकमत अमली की बिना पर ना सिर्फ राजपूत और अफगान इत्तेहादियों का मुकाबला किया, बल्कि इनको इबरतनाक शिकस्त देकर राजपूतों की कमर तोड़ कर रख दी। खानवा की जंग के बाद राजपूत तो इस काबिल न रहे कि वो दोबारा बाबर का सामना कर सकते, मगर इस जंग में महमूद लोदी अपने चंद सिपाहियों के साथ मैदान जंग से जान बचाकर भागने में कामयाब हो गया। पहले तो उसने गुजरात में पनाह ली, मगर इसके बाद वो वहां से बिहार चला गया और बंगाल, बिहार और ओद के इलाकों से अफगान सरदारों को अपने साथ मिलाने लगा। बंगाल का हाकम नुसरत शाह, जो महमूद लोदी का करीबी रिश्तेदार था, वो ये देख रहा था कि बाबर अब राजपूतों और लोदियों को शिकस्त देने के बाद बंगाल की तरफ आगे बढ़ेगा। नुसरत शाह को यह उम्मीद थी कि अगर वो महमूद लोदी का साथ दे तो वो अफगान सरदारों के साथ मिलकर बाबर को हरा सकता है, इसलिए उसने महमूद लोदी का साथ देने का फैसला किया। दूसरे अफगान सरदार भी किसी तरह बाबर की अतात कबूल करने के लिए तैयार ना थे, इसलिए महमूद लोदी अफगान सरदारों और बंगाल के हाकम नुसरत शाह की मदद से एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार करने में कामयाब हो गया। दूसरी तरफ बाबर ने खानवा की जंग के बाद राजा मेदनी राय की सरकोबी के लिए चंदेरी पर हमला किया और मेदनी राय को शिकस्त देकर चंदेरी पर भी कब्जा जमा लिया। इसी दौरान बाबर को यह खबर मिली कि कन्नौज में मुगलों को शिकस्त देकर अफगान सरदार बायजीद ने कब्जा जमा लिया है और साथ ही शमसाबाद, जौनपुर और चन्नार भी मुगलों के कब्जे से निकल चुके हैं। यानी बिहार, ओद और दोआब के तकरीबन तमाम इलाकों में अफगानों ने मुगलों को शिकस्त देकर बाहर कर दिया है। बाबर यह देख रहा था कि कन्नौज पर कब्जा करने के बाद अफगान आगरा पर भी कब्जा करने की कोशिश करेंगे, और अगर आगरा भी अफगानों के पास चला जाता तो दिल्ली पर कब्जा करना इतना मुश्किल ना होता। इसका मतलब यह था कि दोबारा हिंदुस्तान की बादशाहत मुगलों से अफगानों के पास चली जाती। अफगानों का भी यही इरादा था कि आगरा और दिल्ली पर कब्जा करके मुगलों का खात्मा कर दें। बाबर चंदेरी को फतह करने के बाद सबसे पहले तो आगरा आया और वहां से उसने बंगाल के हाकम नुसरत शाह को लिखा कि वो महमूद लोदी की मदद ना करे, क्योंकि बाबर नुसरत शाह से जंग नहीं करना चाहता था
لہذا نصرت شاہ نے بابر کی اس پیشکش کو کوئی اہمیت نہ دی اور برابر محمود لودھی کے ساتھ مل کر بابر کے خلاف جنگی تیاریوں میں مصروف رہا۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے بابر نے ایک بار پھر اپنی افواج کو منظم کیا اور افغانوں کے مقابلے کے لیے نکلا۔ مغلوں نے دوآب اور اودھ میں افغانوں کو شکست دے کر بہار اور بنگال کی طرف بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ لہذا تمام افغان سردار جو مغلوں سے شکست کھا چکے تھے وہ محمود لودھی کے افواج میں شامل ہونے لگے۔ شیر شاہ سوری بھی اس جنگ میں انہی افغان سرداروں میں شامل تھا جو محمود لودھی کے ساتھ مل کر بابر سے لڑنے آئے تھے۔ بابر اپنی افواج کے ساتھ بہار کی طرف آگے بڑھا۔ جب وہ چنار پہنچا تو افغان وہاں سے بھاگ کر گھاگرا کے پار ابراہیم لودھی سے جا ملے۔ دونوں لشکروں کا سامنا دریائے گھاگرا اور دریائے گنگا کے سنگم پر ہوا۔ اسی وجہ سے اس جنگ کو گھاگرا کی جنگ کہا جاتا ہے۔ میدان جنگ کا نقشہ کچھ اس طرح سے تھا کہ افغان لشکر دریائے گھاگرا کے پار خیمہ زن تھا، جبکہ بابر اپنی افواج کے ساتھ دریائے گھاگرا اور گنگا کے درمیانی علاقے میں تھا۔ یعنی دریائے گھاگرا کی ایک جانب افغان تھے اور دوسری جانب مغل تھے۔ دونوں لشکروں کی تعداد میں مورخین کا اختلاف ہے، لیکن اس بات پر زیادہ تر مورخین کا اتفاق ہے کہ محمود لودھی کے لشکر کی تعداد تقریباً 1 لاکھ تھی اور بابر کے پاس 50,000 سپاہی تھے۔ اس کے علاوہ بابر کے پاس ایک بہترین توپ خانہ تھا۔ محمود لودھی کے پاس بھی توپیں موجود تھیں جو انہوں نے پرتگالیوں سے خریدی تھیں، مگر ان کے توپچی اس قدر توپ چلانے کے ماہر نہ تھے جیسے بابر کے توپچی تھے، کیونکہ بابر ایک بڑے عرصے سے جنگیں لڑتا آ رہا تھا اور افغانوں نے توپوں کے ساتھ ابھی تک کوئی لڑائی نہیں لڑی تھی۔ بابر خود لکھتا ہے کہ ان بنگالیوں کے توپچی ایک بھی نشانہ درست نہیں لگا سکتے تھے، جبکہ ہمارا ہر نشانہ اپنی جگہ پر لگتا تھا۔ مغل افواج کی اصل طاقت ان کے گھڑ سوار اور توپ خانہ تھا، اور میدان جنگ کیچڑ سے بھرا ہوا تھا، جس کی وجہ سے گھڑ سوار اتنی آسانی سے حرکت نہیں کر سکتے تھے۔ بابر نے اپنی فوج کا ایک حصہ اپنے لشکر سے الگ کر رکھا تھا، جس کی کمان اس کا بیٹا عسکری مرزا کر رہا تھا۔ بابر نے اسے ہدایت کی تھی کہ ہم سامنے سے دشمن پر حملہ کر کے اس کی توجہ اس طرف رکھیں گے اور دوسری طرف تم دور سے چکر کاٹ کر دریا پار کر کے دشمن کے پیچھے سے حملہ کر دینا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو مغلوں نے اپنا توپ خانہ کھول دیا اور ساتھ ہی سامنے سے دریا پار کرنے کے لیے آگے بڑھنے لگے۔ اسی دوران عسکری مرزا بھی اپنے دستے کو لے کر دریائے گھاگرا کے پار اتر گیا۔ جب افغانوں کو یہ پتا چلا کہ مغل دریا کے پار اتر چکے ہیں تو افغانوں نے اپنی فوج کا ایک بڑا حصہ اس طرف بھیج دیا جس طرف سے عسکری مرزا نے دریا کو پار کیا تھا۔ ساتھ ہی بابر بھی اپنی فوج کے ساتھ دریا میں اتر گیا۔ مغل گھڑ سواروں نے تو گھوڑوں پر تیر کر دریا کو پار کیا، لیکن پیادوں نے کشتیوں پر سوار ہو کر دریا کو پار کیا۔ دریا کے دوسرے کنارے افغان پہلے سے ہی تیار کھڑے تھے۔ مغل پوری طرح ابھی دریا کے کنارے پر اترے بھی نہ تھے کہ افغانوں نے حملہ کر دیا۔ دریا کے کنارے ایک خون ریز جنگ شروع ہو گئی۔ کہا جاتا ہے کہ ہندوستان کی تاریخ میں یہ پہلی جنگ تھی جو خشکی اور پانی دونوں پر لڑی گئی۔ افغانوں نے بڑی بہادری کے ساتھ مغلوں کا مقابلہ کیا، مگر وہ بابر کی اعلیٰ جنگی حکمت عملی اور بہادری کے سامنے نہ ٹک سکے اور میدان جنگ چھوڑنے لگے۔ محمود لودھی بھی میدان جنگ سے بھاگ کھڑا ہوا۔ محمود لودھی کے میدان جنگ سے نکلنے کی دیر تھی کہ اس کی ساری فوج نے بھاگنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد بابر نے افغانوں کی اس فوج کی طرف توجہ دی جو مرزا عسکری کے مقابلے کے لیے بھیجی گئی تھی۔ لہٰذا بابر نے اس فوج پر پیچھے سے حملہ کر کے اسے بھی بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ کچھ افغانوں نے کشتیوں پر سوار ہو کر بھاگنے کی کوشش کی جو دریائے گھاگرا کے کناروں پر کھڑی ہوئی تھی، مگر مغل افواج افغانوں کا تعاقب کرتے ہوئے کشتیوں پر جا چڑھی اور ایک مرتبہ پھر کشتیوں پر لڑائی شروع ہو گئی، مگر یہاں پر بھی افغانوں کو شکست ہوئی اور تمام کے تمام کو قتل کر دیا گیا، اور اس طرح یہ جنگ محمود لودھی کی ہار اور بابر کی فتح پر ختم ہو گئی۔ گھاگرا کی فتح کے بعد بابر کی دھاک بنگال کے حاکم نصرت شاہ پر بھی بیٹھ گئی تھی۔ نصرت شاہ جو بابر کو دہلی سے نکالنے کے لیے افغانوں کی مدد کر رہا تھا، اب وہ بابر سے صلح کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ نصرت شاہ پہلے تو افغانوں کے آسرے بابر سے لڑنے کے لیے آمادہ ہو گیا تھا،
مگر افغانوں کی شکست کے بعد اس کو صاف نظر آ رہا تھا کہ اگر بابر نے بنگال پر حملہ کر دیا تو وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ گھاگرا کی جنگ کے بعد بابر بھی اب اور نہیں لڑنا چاہتا تھا، اس لیے بابر نے صلح کو ترجیح دی۔ بابر نے بنگال کے حاکم نصرت شاہ سے یہ معاہدہ کیا کہ وہ افغان باغیوں کو بنگال میں پناہ نہیں دے گا اور نہ ہی ان کی کوئی مدد کرے گا۔ لہذا بابر نے بنگال کو نصرت شاہ کے پاس ہی رہنے دیا اور آگرہ واپس چلا آیا، اور اس طرح بنگال بغیر لڑے ہی بابر کے تابع آ گیا۔ گھاگرا کی جنگ میں بابر نے ایک عرصے کے لیے افغانوں کی طاقت کو کچل دیا تھا، مگر بابر کے مرنے کے بعد افغان سردار فرید خان، جو بعد میں شیر شاہ سوری کے نام سے مشہور ہوئے اور سوری سلطنت کی بنیاد رکھی، انہوں نے بابر کے بیٹے ہمایوں کو شکست دے کر دہلی کے تخت پر قبضہ جما لیا تھا اور ایک عرصے تک کے لیے مغلوں کو ہندوستان سے بے دخل کر دیا تھا۔